اسی طریقے سے قیامت کی ایک نشانی جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی ہے وہ امن و امان کا دورہ ہے. یہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے زمانے میں اس قدر امن پیدا ہوا تھا, اس قدر امن پیدا ہوا تھا کہ مؤرخین لکھتے ہیں کہ بعض لوگوں نے دیکھا کہ ایک ہی گھاٹ کے اوپر بکری بھی پانی پی رہی اور بھیڑیا بھی پانی پی رہا ہے. اچانک روایات میں آتا ہے کہ ایک دن ایک شخص نے دیکھا کہ ایک بکری وہاں پر چر رہی ہے, اچانک ایک بھیڑیا آیا اور اس کو اچک لے گیا, تو اس نے کہا شاید آج عمر ابن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا ہے, اور پتہ لگایا تو صحیح اسی رات عمر ابن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا ہے.